السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگ و دوست و محترم خواتین، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر اور اس کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو دین کی باتیں کہنے اور سننے کے لیے جمع فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہم سب کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت، مبارک زندگی، یہ ہم سب کے لیے ایک نمونہ ہے اور ہمارے لیے ایک بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑی نعمت ہے. اس مبارک زندگی سے ہم اپنی زندگیوں میں روشنی حاصل کرتے ہیں اور کرنا چاہیے. ایک واقعہ ہے قرآن پاک کے اندر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی کا ایک مبارک واقعہ. آپ کی گھریلو زندگی بہت نورانی زندگی ہے. اس نورانی زندگی کا ایک بہت ہی پاکیزہ واقعہ، کیونکہ آپ زندگی کے ہر شعبے میں آپ کی رہبری ہے، زندگی کے ہر لائن میں آپ کی رہبری ہے. یہ واقعہ سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو تفصیل سے بیان فرمایا، اور اس واقعے میں آپ کی گھر کی زندگی کا ایک اہم واقعہ اللہ تعالیٰ نے سنایا ہے، اور اس میں ہمارے لیے آپ کا جو عمل ہے، آپ کی جو رہنمائی ہے، وہ ہماری گھریلو زندگی کے لیے، آپس کی زندگی کے لیے بڑی اہم ہے. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے. آپ کا ایک معمول تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات سے سب کے گھر جا کر سب کی خیریت پوچھتے تھے. ایک وقت ایسا ہوتا تھا روزانہ جس میں ساری بیویاں آپ کے پاس جمع ہو جاتی اور آپ سے سوال جواب، دین کی باتیں کہنا سننا ہوتا، لیکن ایک وقت ایسا ہوتا آپ ہر ایک کے گھر تشریف لے جاتی. یہ روزانہ کا معمول تھا. ایک مرتبہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے تو اس موقع پر کہیں سے شہد ہدیے میں آیا تھا اور ان کے پاس تھا، تو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آپ تھوڑی دیر تشریف رکھیں، ہم آپ کے لیے جو ہے شربت بنا دیں، شہد کا شربت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے. جو معمول، جو روزانہ وقت ہوتا تھا، اس سے زیادہ وقت گزر گیا شربت کے بنانے میں، اسے پینے میں.
تو دوسری جو ازواج مطہرات تھیں وہ آپس میں سوچنے لگیں کہ آپ وہاں سے تاخیر سے کیوں نکل رہے ہیں؟ تو پتہ چلا کہ آپ شہد کا شربت پی رہے ہیں۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ دیکھو جب آپ ہمارے پاس آئیں اور آپ ہم سے بات کریں تو اس موقع پر ہم ایک بات آپ سے کہیں کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی اسمیل آ رہی ہے۔ مغافیر ایک قسم کا گوند ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت احتیاط فرماتے تھے، وہ چیزیں جس میں بو آتی تھی آپ استعمال نہیں کرتے تھے، اسی لیے لہسن پیاز کچی آپ نے استعمال نہیں کیا۔ جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو کئی دن تک حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے آپ کو کھانا آتا تھا، تو شروع شروع میں ان کی اہلیہ ام ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے لیے جب کھانا بناتی تو اس میں لہسن اور پیاز ڈال دیتی، تو آپ استعمال نہیں فرماتے تھے، ایسے ہی واپس۔ ایک دن معلوم کیا کہ یہ کیا بات ہے، آپ کیوں نہیں کھا رہے؟ فرمایا اس میں لہسن ہے اور میرے پاس فرشتے آتے ہیں اور ان کو یہ اسمیل پسند نہیں ہے۔ تو اس کے بعد سے جو ہے آپ جو ہے پکانے میں یہ چیزیں احتیاط کرنے لگے۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں سے جب وہ تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو کہنے لگے کہ آپ نے جب بات کی تو حضرت عائشہ نے کہا کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے، پھر حضرت حفصہ نے بھی کہہ دیا اور حضرت سودا نے بھی کہا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر حضرت حفصہ کے پاس اس موقع پر تھے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس، پھر حضرت حفصہ کے پاس۔ جب حضرت حفصہ کے پاس تھے تو اس موقع پر وہاں آپ نے قسم کھائی، وہ تذکرہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ قسم آپ نے کیا کھائی؟ کہ میں آئندہ یہ شہد اپنے اوپر حرام کرتا ہوں، میں استعمال نہیں کروں۔ ایک ایک چیز دیکھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ جملہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فوراً آیتیں قرآن کی نازل ہوئی، یا ایہا النبی، اے نبی جی، لیما تحرم ما احل اللہ لک، جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا ہے اس چیز کو آپ حرام کیوں قرار دیتے ہیں؟ حلال اور حرام کرنا یہ صرف اور صرف اللہ کی اختیار ہے۔ اسی لیے بعض مرتبہ ہم جو ہے کسی چیز کو حرام کہنے میں بہت احتیاط کرنا چاہیے، کہنے میں بھی نہیں یہ حرام ہے، نہیں یہ چیز حرام ہے، نہیں یہ بریڈ حرام ہے، نہیں یہ حرام ہے، کیونکہ حرام کا ورڈ جو ہے نا بہت ہی بھاری ورڈ ہے، جب تک اس پر مستند بات نہ ہو اس وقت تک ہم ہاں احتیاطی زبان استعمال کریں کہ ہاں اسے استعمال نہیں کریں، اس سے احتیاط کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ کسی بھی حلال چیز کو حرام کرنا اور حرام چیز کو حلال کر لینا، یہ بالکل یہ صرف اللہ کا اختیار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اب حلال کو حرام کرنا، کون سی چیز حلال کرنا ہے، کون سی چیز حرام کرنا ہے، یہ صرف اور صرف اللہ کے اختیار ہے۔ چونکہ آپ نے قسم کھائی تھی، بات کیا ہوئی، یہ بات کس کے گھر میں ہو رہی ہے؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تو اس سے 5 سال پہلے ان کی ولادت ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان جو ایج گیپ ہے وہ 35 ایئرس ہے، 35 سال۔ تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر کی بیٹی، بڑی ہوئی، مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئیں، ان کا نکاح ایک صحابی سے ہوا، حضرت خنیس ابن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور احد میں وہ صحابی شہید ہو گئے۔ جب یہ ان کے شوہر شہید ہوئے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا میری بیٹی بیوہ ہو گئی تو اس کا نکاح کرنا چاہیے۔ تو
تو انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے پہلے بات کی، فرمایا عثمان میری بیٹی حفصہ سے نکاح کر لو۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں سوچ کر بتاؤں گا۔ دیکھیں رشتے کیسے بنتے، کیسے چل رہے، رشتہ بیٹی کا باپ بھی پیش کر سکتا ہے اور کیے، کہنے لگے کہ میں سوچ کر بتاؤں گا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتظار میں، پھر دوبارہ جو ملاقات ہوئی تو پوچھا کہ عثمان میں آپ کے جواب کا انتظار کر رہا ہوں۔ تو حضرت عثمان نے کہا کہ میرا ارادہ نہیں ہے۔ حضرت عمر نے حضرت عثمان کو رشتہ اس لیے پیش کیا تھا کہ اسی موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ جو حضرت عثمان کے نکاح میں تھی انتقال ہوا تھا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی کوئی ان کے پاس کوئی بیوی نہیں تھی، تو انہوں نے کہا ابھی نکاح کر لیں۔ تو حضرت عثمان نے صاف جواب دے دیا، لیکن رشتوں میں جب جواب دے دیا جاتا ہے تو کوئی دل میں برازگی نہیں آتی، ٹھیک ہے اچھے طریقے سے انہوں نے جواب دے دیا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر سے کہنے لگے، ابو بکر میری بیٹی حفصہ سے نکاح کر لو۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ نہیں کہا، نہ ہاں میں جواب دیا نہ نا میں جواب دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے دل میں بہت تکلیف ہوئی کہ عثمان نے تو سیدھے سیدھے منع کر دیا اور ابو بکر نہ ہاں میں جواب ہے نہ نا میں جواب ہے۔ مجھے جب دل برداشتہ ہو گیا میرا، میرے دل میں بہت تکلیف ہوئی، یہ بات لے کر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا۔ کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے عثمان کے پاس اپنی بیٹی کا نکاح رشتہ پیش کیا، انہوں نے منع کیا، اور ابو بکر کے پاس پیش کیا تو وہ جواب ہی نہیں دے رہے، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بڑا پیارا جواب دیا، معاشرت دیکھیں، آپس میں رہن سہن، آپس میں بات چیت کا طریقہ دیکھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر، حفصہ کو عثمان سے بہتر، حفصہ کو عثمان سے بہتر اللہ تعالیٰ شوہر عطا فرمائیں گے، اور عثمان کو حفصہ سے بہتر اللہ تعالیٰ بیوی عطا فرمائیں گے۔ سمجھ رہے؟ فرمایا کہ عمر، اللہ تعالیٰ حفصہ کو ایسا شوہر دے گا جو عثمان اور ابو بکر سے بہتر ہوگا۔ وہ کون ہے؟ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رشتہ پیش کیا کہ میں تمہاری بیٹی کے ساتھ نکاح کرتا ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت حفصہ کا نکاح ہوا، اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماشاءاللہ آپ کے ساتھ، تو یہ بات، یہ واقعہ حضرت حفصہ کے ساتھ پیش آیا ہے کہ جب آپ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے وہ شربت پی کر نکلے تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت قسم کھائی کہ میں شہد استعمال نہیں کروں گا، اور دوسری بات کہی کہ حفصہ، میں نے جو قسم کھائی ہے وہ کسی کو نہیں بتانا، راز۔ یہ گھریلو زندگی میں یہ بہت اہم چیز ہے۔ یہ جو رشتوں کا جو معاملہ ہوا، کیا وجہ تھی کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب نہیں دیا حضرت عمر کو؟ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت ابو بکر سے کہا تھا کہ میں حفصہ سے نکاح کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، اور حضرت ابو بکر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان یہ بات راز میں تھی، اور راز کو راز میں رکھنا چاہیے، راز کو اگر کھول دیں تو۔ اور یہی وجہ ہے کہ بعد میں جب نکاح ہو گیا تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر سے کہتے تھے، عمر تمہیں پتا ہے، تو مجھے پتا ہے کہ تمہیں تکلیف ہوئی ہوگی میرے کچھ نہ کہنے سے، لیکن میں نے اس لیے نہیں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا راز میرے دل میں تھا۔ اسی لیے گھریلو زندگی کے اندر جب آپس میں میاں بیوی کے درمیان، ماں باپ اور بچوں کے درمیان، بھائی بہنوں کے درمیان کوئی چیز راز ہوتی ہے، اس کو راز رکھنا یہ گھریلو زندگی کی یعنی خوشگواری کا ایک سبب ہے۔ جب گھر کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عجیب بات، آپ نے اس موقع پر سب سے پہلے قسم کھائی کہ میں شہد کو استعمال نہیں کرتا، اور پھر دوسری بات حضرت حفصہ سے گئی یہ بات کسی کو نہیں کہنا۔
کیوں؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں اس کی وجہ بیان کر رہے ہیں، آپ نے یہ راز حضرت حفصہ کو اس لیے کہا، تبتغی مرضات ازواجی، آپ اپنی بیوی کی دل جوئی رکھ کرنا چاہتے تھے، اگر یہ بات حضرت زینب کو پتا چل جاتی تو زینب کا دل ٹوٹ جاتا، سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبی دیکھیں، سبحان اللہ، کہ کیسے آپ دل جوئی کر رہے ہیں، کسی کا دل نہ ٹوٹے، کسی کی دل شکنی نہ ہو، گھریلو زندگی کے اندر اس کا بہت لحاظ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمل سے، اپنی اداؤں سے اس کا بہت لحاظ فرماتے تھے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہی فرما رہے ہیں، اے نبی جی، لیما تو ہر رہی، لیما کیوں؟ یہ جو لیما ہے عربی میں کیوں، یہ کیوں، یہ روک ٹوک کے لیے آتا ہے، کسی تربیت کے لیے یہ بہت ضروری ہے، تربیت کے لیے بچوں کے ساتھ، کسی کے ساتھ روک ٹوک ضروری ہے۔ آپ دیکھیں، جس درخت کا کوئی مالی نہ ہو وہ درخت جو ہے بالکل بے ڈھنگا ہوتا ہے، جس درخت کا مالی ہو، اسے کانٹ چھانٹ کرنے والا ہو، وہ درخت بڑا دیکھنے میں بہت ہی خوبصورت نظر آتا ہے۔ تو جن بچوں پر یہ نظام چلے کہ یہ کام مت کرو، یہ کام کرو، پیار سے، محبت سے، یہ تربیت کا ایک انداز ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ سکھا رہے ہیں، یہ طریقہ ہے قرآن پاک کے اندر۔ لیما تو ہر دن، ایک واقعہ یاد آیا مجھے، اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ، بڑے نیک بادشاہ گزرے ہیں مغلیہ سلطنت کے، اورنگزیب، ان کے جو استاد تھے، شیخ تھے، خواجہ معصوم ثاقب رحمۃ اللہ علیہ، مجدد الفیصانی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے، بڑے اتنا بڑا بادشاہ، اتنی بڑی حکومت، سلطنت کا مالک، بیت المال، خزانے ان کے پاس ہیں، لیکن اپنے گھر کا جو گزارا کرتے تھے وہ جو ہے دو چیزوں سے، کتابت اور ٹوپیاں جو ہے بنا کر بیچتے، کتابت یعنی لکھتے تھے، اور لکھ کر جو ہے تصحیح کے لیے بھی ذرا دیکھ لیں، چیک کر لیں، ہوتا نا، کسی کو دیتے تھے۔ تو ایک آدمی جو ہے ان کی لکھت کو دیکھا اور لکھ کر جو ہے مارک کر دیا، یہاں آپ نے غلطی کی، یہاں آپ نے غلطی کی۔ تو جب ان کے سامنے بات آئی تو حالانکہ وہ غلطی نہیں تھی، وہ وہاں پہ ایسے ہی تھا مسئلہ، تو کسی نے کہا، حضرت آپ ان کو کہتے یہ غلطی نہیں ہے، صحیح ہے؟ فرمایا، نہیں، میں اپنا محسن کھونا نہیں چاہتا، کیونکہ ایک اگر میں اس کو کہہ دوں کہ بھئی دیکھو تم نے غلط جگہ رونگ کیا ہے، تو پھر وہ دوبارہ آئندہ مجھے کوئی بات بتانے کے لیے جھجکتا۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا دیتے تھے، رحم اللہ رجلاً، اللہ اس آدمی پر رحم فرمائے جو تنہائی میں میری کمیاں بتا دے، جو تنہائی میں میری کمیاں بتا دے، اللہ اس پر، میں اس کے لیے رحمت کا، مغفرت کا تحفہ اسے دیتا ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کیا فرمایا، لیما تو حرم، آپ نے اس حلال چیز کو حرام کیوں کیا؟ اور اس کی وجہ یہ تھی کہ تبتغی مرضات ازواجی، آپ اپنی بیویوں کی، اپنی گھر والی کی خوشی اور ان کی دل جوئی چاہتے تھے۔ یہ جو واقعہ ہے نا، یہ ہماری، ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی کا ایک قصہ ہے، جس میں ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ اپنی گھر کی زندگی میں حقوق، حدود، ایک طرف حقوق کہ گھر میں رہنے والے ماں باپ ہیں، بچے ہیں، بیوی ہے، شوہر ہے، اس کی رعایت، دوسری طرف حدود، حدود کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے احکامات، اللہ کی اطاعت، اللہ کی نافرمانی، اور تیسری چیز، گھر میں جب ہم آپس میں مل کر رہے ہیں تو کسی کی ایک دوسرے سے دل شکنی نہ ہو، ہمارا ایسا ماحول گھر کا ہو۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی گھریلو زندگی کو قرآن پاک میں اس میں ذکر فرمایا ہے، قصہ سوچیں کتنی بڑی بات ہے اس کے اندر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی اور حضرت حفصہ سے کہا کہ یہ بات کس سے نہیں کہو، زینب سے مت کہو، کیوں، اگر کہو گی تو ان کا دل جو ہے دل ٹوٹ جائے گا، میں نے آپ کے لیے جو اتنا اچھا شہد، اس کا شربت بنایا، اور آپ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، چھوٹی چھوٹی بات ہے، کیونکہ گھر جو بنتا ہے، گھر کے اندر جو خوشیاں آتی ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کی رعایت سے،
छोटी छोटी बातें हैं, बहुत बड़ी होती हैं, जो घर की जिंदगी को बना देती है। अब कसम आपने खा ली, लेकिन कसम गलत है, किसी हलाल चीज को हराम कर लेना। फौरन अल्लाह ताला ने फरमाया, قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم, अल्लाह ने फर्ज कर दिया है आप पर कि आप इस कसम से बाहर निकलें, आप इस कसम का कफारा अदा करें, तोड़ें इस कसम को, क्योंकि अल्लाह ने शहद हलाल किया, आपको इजाजत नहीं है हराम करने की। ठीक है, बीवी की दिलजोई करना, उसकी दिल उसके उसकी उसका दिल उसका उस, उसको उसकी खुशी का लिहाज रखना बहुत अच्छी चीज है, लेकिन अल्लाह के हुक्म को तोड़कर नहीं। नहीं, ये बताया जा रहा है, सिखाया जा रहा है ना। एक मर्तबा हजरते आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा किसी बात में हजरते सफिया रदी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में इशारे से कह दिया। इशारे अजवाज मुतहरात में हजरत सफिया रदी अल्लाह तआला अन्हा का जो कद था वो जो है बिल्कुल थोड़ा छोटा था, तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने इशारे से कहा, वो छोटे कद वाली, वो ऐसा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, देखिए ना आप बीवियों के साथ कितनी दिलजोई, लेकिन हुदूद देखें। उसी मौके पर फरमाया, आयशा ये जो अमल तुमने बताया है, लव मुजीजत फी बहरी, समंदर में अगर इस अमल को डाल दिया जाए तो पूरा समंदर कड़वा हो जाएगा। ये घर की जिंदगी में एक तरफ खुशमिजाजी हो, एक तरफ अल्लाह के हुक्म की रियायत भी हो, एक तरफ आपस में रहते हुए एक दूसरे की दिलजोई हो और दिल शिकनी हो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ क्या किए, अब यहाँ कसम से निकलना है। कसम से निकलना कैसे, उसका कफारा है। घर की जिंदगी, देखिए ना एक बात मैं अर्ज करूँ, यहाँ एक मसला है। हदीस बुखारी शरीफ की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत के दिन अल्लाह ताला तीन लोग ऐसे होंगे, सलासतुन, तीन लोग ऐसे होंगे जिनसे अल्लाह ताला खुद कहते हैं कि मैं क़यामत के दिन उनसे लड़ता हूँ, उखासिमहुम अल्लाहु यौमल क़ियामा, मैं उनसे झगड़ूंगा, मैं उनसे लड़ूंगा, अल्लाहु अकबर, यानी गज़ब की बात। सलास, तीन लोग ऐसे हैं, कौन है अल्लाह के, कौन है लोग? फरमाया, सबसे पहला वो शख्स जो मेरे नाम की अज़मत नहीं करता, किसी मामले में मेरे नाम को लाता है और फिर उसमें धोखा देता है। अल्लाह का नाम, अल्लाह की कसम बहुत बड़ी चीज़ होती है। जब किसी मामले में अल्लाह की कसम लाई जाए, अल्लाह का नाम लाया जाए, तो उसमें बहुत ही ख्याल रखना चाहिए। इसीलिए बिला वजह कसम खानी नहीं चाहिए, सच्ची बातों में भी कसम नहीं खानी चाहिए। हदीस पाक में आता है, जो शख्स बिजनेसमैन तिजारत अपनी तिजारत में कसम खाता है, उस कसम की वजह से अल्लाह बरकत उठा लेते। तो कसम तो बिल्कुल बहुत ही शदीद ज़रूरत, बहुत ही सख्त वक्त में कसम आदमी खाता है। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे थे, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत खर्च करती थी अल्लाह के रास्ते में, बहुत खर्च करती थी। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर ने कहा कि मैं ज़रा रोक लगाऊँगा, ये बहुत खर्च करती हैं, मैं इन पर ज़रा कंट्रोल करूँगा। ये मक्के के गवर्नर थे। तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा को जब पता चला, ये मेरा भांजा इस तरह मुझे कहा, कसम खा ली कि मैं कसम खाती हूँ अल्लाह की कि मैं इससे बात नहीं करूँ, ये कसम। तो फिर कसम हो गई, अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर भी परेशान, क्या करें, क्योंकि कसम खा ली, चलो कफ़ारा दे दें, ऐसा नहीं है। अल्लाह के नाम की अज़मत देखें इन लोगों के अंदर कैसी है। अब इस कसम को जो है ना ख़त्म करना है, इसके लिए उन्होंने प्लान बनाया। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर फरमाते हैं, मैं दो लोगों को लिया, लेकर हजरत आयशा के दरवाजे पे पहुंचा, उनमें से किसी से कहा, भाई तुम इजाज़त लो, हम आपसे कुछ हदीसें सीखने के लिए आए हैं। पूछा, इजाज़त है? तो हजरत आयशा ने कहा, आ जाओ। तो वो आदमी कहने लगे, सब आ जाएँ या मैं अकेला हूँ? फरमाया, सब आ जाओ। तो जैसे ही सब आ जाओ बोले, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर भी अंदर आ गए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर जब अंदर गए, तो वो तो भांजे थे, सीधे पर्दे के अंदर चले गए और अपनी खाला हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा के पैरों को लपेटे, मुझे माफ़ कर दें, मुझे माफ़ कर दें, मैंने ये बात बड़ी गलत कही आपके बारे में। तो हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी कसम तोड़ी, कफ़ारा अदा किया। कफ़ारा उसका पता है ना, बहुत मुख्तसर है कसम का,
لیکن اللہ کے نام کی عظمت دیکھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دو کام کیے، ایک 40 غلام آزاد کیے، غلام مہنگے ہوتے، اور پھر آخر وقت تک دعا کرتی رہی، اے اللہ میں نے تیرے نام کی جو قسم کھائی اور توڑی، قیامت کے دن تو مجھے پکڑ نہ فرمائے، تو قسم اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو بہر کہ یہ گھریلو زندگی میں چیزیں پیش آتی ہیں، اور ہم سب کی تربیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان تمام حالات سے گزارا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، ہمیں پتہ ہے آپ اپنی بیوی کی دل جوئی چاہتے تھے، اسی لیے آپ نے قسم کھائی ہے، لیکن یہ بات غلط ہے، آپ اس قسم کا کفارہ ادا کریں اور یہاں سے نکلیں، کیونکہ آپ کا عمل امت کے لیے نمونہ ہے۔ کہیں ایسا نہیں کہ قیامت تک امت جو ہے حلال چیزوں کو اپنے اوپر حرام کرتی رہے، یہ غلط بات۔ اچھا، اب دوسرا واقعہ اس گھر میں ہوا، وہ کیا ہوا؟ آپ نے حضرت حفصہ سے کہا، دیکھو میں نے جو قسم کھائی ہے وہ کسی کو نہیں کہنا، لیکن بات منہ میں نہیں رہتی، فائدے والی بات وہ منہ میں نہیں رہی، وہ انہوں نے حضرت عائشہ سے کہہ دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا لی ہے کہ آئندہ شہد نہیں پیں گے۔ او اچھا، یہ دوسرا کام کیوں؟ گھر میاں بیوی کی بات، جو باتیں ہوتی ہیں، جو راز ہوتے ہیں، وہ گھر سے باہر جب نکلتے ہیں اللہ کو کتنا وہ عمل ناپسند ہے۔ میاں بیوی کی باتیں یہ راز کی ہیں، ویسے میاں بیوی ہی کی باتیں نہیں، آپس کی بھی، حدیث میں آتا ہے راز امانت ہے۔ راز کیا ہے؟ اور ایک بڑی عجیب حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل کرو ان مقاصد کو راز میں رکھتے ہوئے۔ میں سمجھ رہے ہیں آپ؟ اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل کرو ان کو راز میں رکھتے ہوئے۔ استعینوا علی کتمان الحوائج، استعینوا کے معنی اللہ سے مدد طلب کرو، اللہ کی مدد آتی ہے اس وقت جب کوئی کام، کوئی مقصد تم راز میں رکھ کر کرتے ہو۔ ہمارا کام کیا ہے معلوم؟ ہم لوگ جو ہے ابھی کرنے سے پہلے ہی بتا دیتے ہیں، اور ابھی آدھے راستے میں ہی ہم جو ہے چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک آدمی ورک آؤٹ کرنا چاہتا ہے، ابھی شروع ہی نہیں کیا وہ بتا دیتا ہے۔ ایک آدمی کہتا ہے میں کیٹو شروع کرنا چاہوں، اچھا ابھی شروع ہی نہیں کیا وہ، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جاتا ہی نہیں اس میں۔ اب دیکھیں کئی چیزیں ایسی ہیں، کئی بزنس کے اندر، چیزوں کے اندر، گھریلو معاملات میں آدمی جو ہے وقت سے پہلے ہی لوگوں کو بتانا شروع کر دیتا ہے، اور وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی اپنے مقصد میں کامیابی حاصل نہیں کرتا۔ تو یہاں اس گھر کے اندر ایک معاملہ یہ ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو راز تھا، جو آپ نے حضرت حفصہ سے کہا تھا کسی سے مت کہنا، یہ انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھریلو معاملات کو کس طرح ڈیل کرتے تھے؟ گے اب ایک سچویشن بن جاتی ہے نا، میاں بیوی کے درمیان کوئی چیز راز ہو، تیسرے کو پتہ چل جائے، اب پھر شوہر کو پتہ چلے کہ یہ بات باہر گئی، اب دیکھیں گھر کے اندر کیا ماحول۔ کیا اتنی بڑی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس تحمل کے ساتھ، کس برداشت کے ساتھ، اور کس طریقے سے اس گھر کے اس معاملے کو آپ نے سلجھایا؟ آپ نے حضرت حفصہ کو بلایا، فرمایا حفصہ میں نے تمہیں ایک راز کہا تھا، وہی بات۔ اور سبحان اللہ، اس آیت کو آپ دیکھیں، اس کا ترجمہ بھی آپ بڑا آسان، یعنی وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، یاد کرو اس وقت کو جب کہ نبی نے اپنی بیویوں میں سے کسی ایک بیوی سے راز کی بات کہی تھی۔ فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ، جب اس بیوی نے اس راز کو ظاہر کر دیا دوسری بیوی کے سامنے، دوسرے کے سامنے، تو پھر کیا ہوا؟ اظہرہ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے نبی کو بتلایا، اللہ نے نبی کو بتلایا، یہ راز اب راز میں نہیں رہا، یہ راز باہر چلا گیا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مسئلے کو کس طریقے سے حل کر رہے ہیں؟ دیکھیں، عرف بعضه واعرض عن بعض، یہ جملہ جو ہے ہمارے گھریلو مسائل کا بڑا حل ہے۔ اس میں عرف بعضه واعرض عن بعض، آپ نے کیا کیا؟ چلو بیٹھو بات کرنا ہے، اب پوری پرانی پرانی باتیں سب نہیں، وہ صرف اس عنوان کی جو بات تھی اس کو آپ نے کچھ دبا دیا، کچھ کہہ دیا،
میاں بیوی کے درمیان جب معاملات ہوتے ہیں تو بعض مرتبہ بات اتنی لمبی پرانی پرانی باتیں لاتے ہیں، پرانی پرانی باتیں، او ہو جو معافی ہو چکی ہیں، جو سب کچھ ہو چکا ہے، صلح ہو چکی ہے، وہ سب لاتے، وہ سب لا کر اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے میاں بیوی کے درمیان معاملات کو زیادہ طول مت دو، فوراً مسئلہ حل کر دو، اس لیے کہ جتنا طول دو گے اتنے مسائل بڑھتے جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت حفصہ سے کہا عرف بعضہ، اس چیز کا تھوڑا سا حصہ بتایا، واعرض عن بعض، بہت سی چیزوں کو آپ نے دبا دیا۔ وہ بات حضرت عائشہ کہہ رہی تھی ایسے بس مختصر سا جملہ۔ تو اب ظاہر سی بات ہے یہ بات جو ہے باہر کیسے گئی، یہ بات راز کی بات ہے، باہر جب چلی گئی نا، جب آپ بیوی سے پوچھیں، کسی سے پوچھیں، سب سے پہلا سوال کس نے آپ کو بتایا؟ یہاں یہی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے، حضرت حفصہ نے یہی سوال کیا، من انبأک ھذا، کس نے آپ کو خبر دی؟ حالانکہ کیا انہوں نے، یہ راز وہاں بتایا، لیکن انہوں نے فرسٹ ایکسپٹ نہیں کیا کہ میں نے، کس نے آپ کو بتایا، من انبأک ھذا، آپ نے کس کو بتایا، کس نے آپ کو بتایا، بتاؤ۔ اب یہ مسئلہ نہیں ہے کس نے بتایا، کیوں بتایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی برداشت کے ساتھ آپ نے کیا فرمایا، نبأنی العلیم الخبیر، مجھے علیم اور خبیر جو ذات ہے اس نے مجھے خبر دی ہے۔ وہاں اس چیز کو ظاہر نہیں کیا، کیونکہ گھریلو زندگی میں بھائی بہن، ماں باپ سب ہوتے ہیں، بعض مرتبہ کوئی چیز باہر چلی جاتی ہے تو اس چیز کو چھپانا پڑتا ہے گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کے لیے، ورنہ کیا ہوگا، نہیں مجھے وہ بہن نے کہا، اب وہ بہن کا اس کا معاملہ بگڑا، نہیں بھائی نے کہا، بھائی کا اس کا، بھابھی نے کہا، دیکھیں نا۔ جب یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی ہے، یہ ایک فیملی میٹر ہے، جو یہ گھر کے اندر جو حالات سے انسان گزرتا ہے، وہ حالات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آ رہے ہیں اور آپ اس کو کتنے برداشت کے ساتھ، کتنے آسانی کے ساتھ اس کو حل کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ ہو گئی نہیں بات، نبأنی العلیم الخبیر، لیکن بات گئی نہ باہر۔ اب اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت اتاری، ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما، ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہر علیہ فان اللہ هو مولاہ وجبریل وصالح المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک۔ غلطی ہو گئی نا، فوراً ایکسپٹ کرنا، فوراً تسلیم کرنا، فوراً آدمی مان لے، مان کر کیا کرے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، آپ مجھے معاف کر۔ ہوا یہی، حضرت سبحان اللہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یہ بھی ایک مسئلہ ہے، گھریلو زندگی میں بعض مرتبہ اس طرح کی چیزیں آتی ہیں، لیکن جلد بازی نہیں کی، غصے میں فیصلہ نہیں کیا۔ جب آپ نے ارادہ کیا چھوڑنے کا، آپ اس چیز کو سوچ رہے تھے کہ میں حفصہ کو چھوڑنا چاہتا ہوں، ابھی اس پہ سوچ رہے ہیں آپ، اسی لیے جو ہے نا، جو طلاق کا جو مسئلہ ہے وہ سوچ کر طلاق دینے سے گھر بچتا ہے، طلاق دے کر سوچنے سے گھر بگڑتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سکھا رہے ہیں کہ کوئی بھی معاملہ پیش آئے تو جلد بازی نہیں کرو۔ خلق الانسان عجولا، انسان جو ہے جلد باز پیدا ہوا، اس کے مزاج میں جلد بازی ہے، فوراً ڈیسیشن لیتا ہے، فوراً فیصلے کرتا ہے، اور غصے کا کیا ہوا فیصلہ، غصے میں لیا ہوا جو فیصلہ ہوتا ہے اس پہ وہ پچھتاتا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی سمجھداری کے ساتھ جب یہ چیز سوچے، فوراً اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری، جبرائیل سے فرمایا، نہیں یہ فیصلہ مت کریں، انہا صواما و قواما، یہ جملے حدیث میں ہیں، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حفصہ تمہاری جنت میں بھی بیوی ہے، اس لیے کہ انہا صواما و قواما، بہت نیک خاتون ہیں، بہت ہی نیک ہیں، نماز پڑھنے والی، روزہ رکھنے والی، بڑی نیک ہیں، جنت میں بھی تمہارے ساتھ رہیں گی۔ یہ دیکھیں نا، جب معاملہ اس طرح ہوتا ہے تو خوبیوں کو دیکھ کر، اچھائیوں کو دیکھ کر چیزیں آتی ہیں۔ انہوں نے ایک بات کہہ دی باہر جا کر،
आपको तकलीफ हुई, हुई ना, ये चीज होती है, लेकिन आपने उस चीज को इश्यू नहीं बनाया और ना बनाने के लिए, बस दरगुजर करो, दरगुजर करो। और कैसे करो कि भाई कोई खूबियां हैं देखो, अच्छाइयां हैं उसको देखो, और देख कर उसको आगे चलो। और बड़ी अजीब बात है, सुभान अल्लाह, हजरत हफ्सा, हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा बड़े बाप की बेटियां थी, ये इनका खानदान बहुत कुरैश, हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला, ये थे बड़े, इनके दोनों के वालिदैन, वालिद जो है बड़े बहुत ऊंचे हर एतबार से, खानदानी एतबार से मक्के में बड़ा ना। तो बड़े घर की जो बेटियां होती हैं, बच्चियां होती हैं, उनको एक अल्लाह ताला एक पैगाम दे रहे हैं, एक अजीब इसमें सूरत इसी आयत में एक बात सिखा रहे हैं, आसा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्ना अन युब्दिलहु अज़वाजन खैरन मिनकुन्ना मुस्लिमातिन मुमिनातिन क़ानितातिन तायिबातिन आबिदातिन साइहातिन थय्यिबातिन वअबकारा। एक क्या बात है कि ये मत सोचो, ये जुमले मत कहो, ये कभी जबान पर मत लाओ कि हमसे अच्छे तुम्हें कौन मिलेगा, हमसे अच्छे तो कोई नहीं तुम्हें मिलेगा, हमसे बेहतर तो कोई है ही नहीं, हमसे अच्छे कोई नहीं, अल्लाह अगर चाहे तो उससे बेहतर दे सकता है। अभी बड़ा बोल बड़ी बात घरेलू जिंदगी में नहीं होनी चाहिए, घर के अंदर गुस्सा और बड़ा बोल ये दो चीजें घर को जो है खत्म कर देती हैं। गुस्सा आता है, एक इंसान का मिजाज है, लेकिन उस मौके पर एक गुस्सा हो तो दूसरा खामोश हो जाए, दूसरा गुस्सा हो तो एक खामोश हो जाए, दोनों बैक वक्त गुस्सा हो, दोनों बैक वक्त, ये तो जो है ना घर के माहौल को बिगाड़ दिया। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज, ये सूरह तहरीम है, उसके बाद तौबा का जिक्र है, क्योंकि गलती हो गई है तौबा करो, फिर अल्लाह ताला सारे ईमान वालों को तौबा की तलकीन देकर इस सूरत को आखिरी तीन आयतों में अल्लाह ताला ने बड़े अजीब अंदाज से ख़त्म फरमाया। इसमें भी एक बड़ा अजीब पैगाम है, इसमें यह है कि देखो, खास तौर पे मर्दों से, बास मरतबा मर्द नेक होता है, मर्द नेक होता है, उसमें सालिहियत होती है, नेकी होती है, तकवा होता है, दीनदारी होती है, अगर उसके निकाह में कोई ऐसी खातून आ जाए, ऐसी औरत आ जाए जो दीन का शौक नहीं है, नेक नहीं है, बद अखलाक है, अखलाक उसके नहीं है, अच्छे नहीं है, क्या करे? सब्र करे, सब्र करे। और मिसाल अल्लाह ताला ने दो पैगंबरों की दी, एक हजरत नूह अलैहिस्सलाम की, एक हजरत लूत अलैहिस्सलाम। ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا, ये दोनों जो है हमारे नेक साले बंदे हैं, इनकी ज़ौजियत में, इनके निकाह में जो है दो बीवियां ऐसी थीं जो बिल्कुल जो है इन्हें नेक नहीं थी, इस्लाम भी नहीं था उनके पास, लेकिन उन दोनों ने क्या किया? अच्छा, फिर आगे आखिर में अल्लाह ताला ने खत्म फरमाया, हो सकता है जिंदगी में किसी नेक सालिहा खातून की जिंदगी में, उसकी जिंदगी में ऐसा शौहर हो जो शौहर जालिम, ज्यादती करने वाला हो, नाफरमान हो, तो उस मौके पर वो दीन पर जमे, अपने हकूक पर जमे, अपने अमल पर जमे। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने हजरत आसिया रदी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी को सुनाया। हजरत आसिया, उनका शौहर देखें फिरौन, उससे बड़ा जालिम, उससे बड़ा यानी जिसने रब्बुकुम अला कहा ऐसा तो, लेकिन हजरत आसिया रदी अल्लाह ताला अन्हा अपने दीन पर जमी, अपने हुकूक पर जमी, यहां तक कि उन्होंने जान तक दे दिया, अपनी जान दे दी। लेकिन ये अल्लाह ताला ने ये सूरत के अंदर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक घर की जिंदगी का एक किस्सा अल्लाह ने सुनाया है। यानी अगर हम गौर करें कि देखिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू जिंदगी के, हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती थी कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा खला मा निसाईही, पूछा कि कैफा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा खला मा निसाईही, घर के अंदर आप तन्हाई में कैसे रहते थे? तो कहने लगी हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा, कान अकरम अन्नास अलियन अन्नास ज़हातम बसातम, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही करीम, बहुत ही नरम, अकरम जो है
کیونکہ گھر کی زندگی قانون سے نہیں چلتی، قانون آخری درجے میں آتا ہے، گھر کی زندگی اخلاق سے چلتی ہے۔ گھر کے معاملات یعنی گھر کے جو جتنے مسائل ہیں نا، ان مسائل کو حل کرنے کا ایک طریقہ قانون ہے۔ قانون سے تو بالکل بالکل دل پھٹتے ہیں، کیونکہ قانون میں فیصلے ہوتے ہیں، اخلاق میں کیا ہوتا ہے، دل جڑتے ہیں، اور گھریلو معاملات اخلاق سے سنورتے ہیں۔ آپ یہ واقعہ جو سورہ تحریم کی پہلی آیتوں میں جو بتایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مرحلوں میں اپنے اخلاق سے اس معاملے کو ڈیل کیا۔ آپ کا برداشت، آپ کا معاف کرنا، یعنی آپ کا جو ہے برداشت، آپ کا معاف کرنا، اور آپ کا دل وسیع۔ سوچے نا، بیوی نے غلطی کر دی، اپنا راز جا کے باہر بتا دیا، جس آدمی کا دل بڑا ہوتا ہے وہی اس چیز کو لے گا، وہی اس چیز کو برداشت کرے گا۔ دل اگر چھوٹا ہو گھر کی زندگی میں، تو پھر آدمی کیا کرے گا، اس کو ایشو بنائے، اس کو بھی اس مسئلے کو اٹھائے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے معاملات، اسی لیے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ جو اچھے اخلاق سے پیش آئے۔ صرف آدمی نہیں، عورت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کی اخلاق کیسے تھے، سبحان اللہ۔ ایک واقعہ عرض کر کے اپنی بات ختم کروں۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ روتی ہوئی آئی، کیا بات ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے، تو پوچھا تو اور رونا شروع کر دیا۔ بولو تو صحیح، کیا اور رونا، رونا پوچھتے جا رہے، رونا بڑھتا جا رہا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش، پھر آپ نے اپنی چادر لی، اس سے آپ انہوں نے اپنی آنسو پوچھے۔ سوچیں آپ کی چادر جو ہے، سوچیں کہ چادر، ٹیشو بھی اٹھا کے دے دیں تو خوشی ہو جاتی، چادر آپ نے دی، تو اس نے اپنے آنکھوں کو پوچھا، کہنے لگی کہ بات اصل میں یہ ہے کہ حضرت دو ازواج متحرات میں سے دو بیویوں کا نام لیا، وہ کہہ رہی کہ ہم تم سے بڑے ہیں، ہم جو ہے ہمارا خاندان بہت اونچا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے کیوں نہیں کہا کہ میرے باپ نبی، میرے چچا نبی، اور میرا شوہر بھی نبی ہے؟ یعنی حضرت صفیہ جس خاندان سے آئی تھی، حضرت ہارون علیہ السلام کے خاندان سے آئی تھی، کہ میرے باپ بھی نبی ہیں حضرت ہارون، میرے چچا ہارون موسیٰ علیہ السلام، اور حضرت ہارون میرے چچا وہ بھی نبی، اور میرا شوہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی نبی۔ تو ایک مرتبہ سفر میں تھی، ان کی سواری کسی وجہ سے پیچھے ہو گئی، اس پہ بھی رونا شروع کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی ان کے گزر تسلی۔ تو بہرکیف یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا واقعہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان اس مبارک سیرت کی روشنی میں، ان واقعات کی روشنی میں، اپنی گھریلو زندگی کے جو مسائل ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میرے گھر میں مسئلے نہیں ہیں، اگر کوئی کہے تو وہ جھوٹ ہے۔ یعنی گھر گھر میں چھوٹے بڑے ہر اونچ نیچ ہوتی ہے، گھر کا گھر نام ہی اسی چیز کا ہے، لیکن اس کو حل کیسے کیا جائے، اس کو حل کرنا ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت سے سیکھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے ساتھ ہماری زندگی کا تعلق ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔